बड़ा कब्रिस्तान समरकंद का। हजरत कसम बिन अब्बास मेरे आका की लहज से उतरे निकले थे। बहुत बड़ा कब्रिस्तान है पीछे। कब्रिस्तान में हम घूमते घूमते गुम हो गए। दिन डूबकन समरकंद बुखारा हमारा टाइम बिल्कुल बराबर है। वहां भी आज अभी इतने टाइम होगा। ये कोफ्ता निमाश रिजालुल गैब से मदद पाने का अनोखा राज। हजरत साहब गुम हो गया कब्रिस्तान में, तो उन्होंने कैसे मदद ली और मुश्किलात टलवाने का टलवाने का राज। आइए देखते हैं वो कौन सा अमल है, हजरत साहब बताएंगे इस वीडियो क्लिप में। तो बाकी बातें बाद में करते हैं, जल्दी से वीडियो देख लें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। आइए देखते हैं ये वीडियो। लेट्स समरकंद का हजरत कसम बिन अब्बास, हजरत अब्बास के बेटे, वो जो आखिरी मेरे आका की लहज से उतरे निकले थे, उनका मजार भी वही है, जिंदा पीर के नाम से। तो उनके साथ बहुत बड़ा कब्रिस्तान है पीछे। कब्रिस्तान में हम घूमते घूमते गुम हो गए। दिन डूब गया, समरकंद का दिन डूब गया। वहां का टाइम और हमारा टाइम बराबर है। ताशकंद, समरकंद, बुखारा हमारा टाइम बिल्कुल बराबर है। वहां भी आज अभी इतने टाइम होगा, यहां भी यही टाइम। ये कोफ्ता निमाशा, ये सरगोदा की तरफ नमाजों का टाइम है, उनका भी यही नाम है नमाजों का। ये वहां से आया था, कोफ्ता निमाशा। और क्या होता है दीगर पेश, ये सब वही। मैंने कैलेंडर मस्जिदों के बाहर मैंने उसका तस्वीर भी ली। ये सब वहीं के हैं, क्योंकि हम बादशाह सारे वहीं से आए थे। समरकंद, बुखारा, ताशकंद से। औलिया सारे वहीं से आए थे, अफगानिस्तान के रास्ते। ये सारा वही रास्ता, ये वही सफर है। हमें क्या करें, क्या जाए। अचानक वो रिवायत सामने आई, बड़ी मुस्तनद रिवायत। या इबादल्लाह आइनूनी, एक रिवायत ये है। एक रिवायत है आइनूनी या इबादल्लाह। ये पढ़ना शुरू कर दिया, ये पढ़ना शुरू कर दिया। ऐसे पढ़ते पढ़ते ना अचानक दिल में जैसे किसी ने ख्याल डाला। कोई बाबा नजर नहीं आया, ना कोई कश्फ हुआ, बस ऐसे अल्लाह ने दिल में डाला। मैंने कहा ये रास्ता अख्तियार करें। बस थोड़ा सा चले हम सड़क पे आ गए। ना कब्रिस्तान था कोई, और बड़ी बड़ी हस्तियों के वहां मुहद्दिसीन, फुकहा, बड़े बड़े साइंसदानों के क्योंकि मज़ारात थे। और मैं कतबे पढ़ रहा था और हैरान हो रहा था। ये वो तज़किरे जो हमने किताबों में पढ़े। तो उन्होंने फरमाया, शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने, जंगलों में जा और यही दुआ पढ़। आज भी कोई बंदा गुम हो जाए, किसी वीराने में चला जाए, गाड़ी पंक्चर हो गई है और आपको पेट्रोल नहीं मिल रहा, पेट्रोल पंप नहीं मिल रहा, यानी सफर में है, आपका जो है वो पेट्रोल डीजल खत्म हो गया, रास्ता भूल गए, पता नहीं क्या है, कोई परेशानी है जिंदगी की, ये इसको पढ़ना शुरू करते हैं। या इबादल्लाह आइनूनी, या इबादल्लाह आइनूनी, आइनूनी या इबादल्लाह। बहुत कमाल चीज है, इसका वजूद और सबूत है और सच्ची रिवायत है। ऐसे राहें निकलती हैं, ऐसी राहें निकलती हैं, ऐसी गैब से राहें निकलती हैं। रात मेरे पास एक केस है, मैंने रात इसको आजमाया। और रात की बात बताऊं, एक साहब कहने लगे कि घर में, छोटा सा घर, और उसमें 4-5 जो है वो टबर फैमिलियां रही, रोज झगड़े। उनमें से एक ने क्या किया, अपने जेवर बेचे और साथ कुछ छोटा सा बिकता मकान था वो ले लिया। दूसरों को गुस्सा आया, उन्होंने पकड़ के उनको बहुत मारा, वे मकान क्यों लिया। मार कुटाइयां हो गई, वो मकान में इलायदा चले गए। मैंने दोनों की बातें सुनी। जिन्होंने मारा वो सारी जिंदगी असल में उनको मकान ना मिला, बड़ी मुश्किल से ये मकान मिला। सारी जिंदगी मकान ना मिला, ये बड़ी मुश्किल से मकान मिला। और जिसको ये मकान मिला वो बहू चंद साल हुए उस घर में आई थी।
میں نے کہا یا اللہ اس کو یہ اچھا مکان کیسے ملا؟ میں نے یہ پڑھنا شروع کر دی، میں اللہ تو سجھا مجھے، آئینونی یا عباد اللہ، آئینونی یا عباد۔ صبح جب میں اٹھا نا، صبح میری آنکھ کھلی تو ایک حدیث میری زبان پہ جاری ہو گئی خود بخود، اور اس کا مفہوم ہوا ہم تمہارے ضعفاء کی وجہ سے تمہاری مدد کریں گے، ہم تمہارے کمزوروں کی وجہ سے تمہاری مدد کرتے ہیں۔ او اچھا، کیوں؟ جس نے مکان لیا اس کا ایک سی پی چائلڈ معذور بچہ ہے، 5-6 سال کا تقریباً، معذور بچہ ہے، بالکل معذور بچہ ہے، اس کو کوئی زندگی جہان کا پتہ نہیں، وہ ماں سارا دن اس کی خدمت کرتی ہے، فوراً دل میں اللہ نے ڈالا اس معذور کی وجہ سے اس کی مدد ہوئی ہے اور اس کو چھت ملی ہے۔ میں یہ دعا پڑھتا رہا، میں کہ یا اللہ سجھا دے کیسے ملا اس میں مکان، کیسے ملا؟ تو صبح ایسے نیند آنکھ کھلی تو فوراً یہ حدیث زبان پہ تھی کہ تمہارے ضعفاء کی وجہ سے ہم تمہاری مدد کرتے ہیں۔ بعض اوقات بندہ کہتے ہیں میں سب کچھ ہوں، تعلیم یافتہ ہوں، ڈگریاں ہیں، مال ہے، دولت ہے، سمجھ ہے، کاروبار ہے، بزنس ہے، سب کچھ ہے، لیکن کسی کمزور کی وجہ سے اس کی مدد ہو رہی ہوتی ہے۔ کوئی کمزور ہے جو اس کے ٹکڑوں پہ پل رہا ہوتا ہے، جو اس کی ضروریات اس کے ذریعے سے پوری ہو رہی ہوتی ہیں۔ یاد رکھیے گا، کوئی کمزور آدمی، کوئی ضعیف آدمی، کوئی ناتواں، اس کی وجہ سے اس کی ضرورتیں پوری ہو رہی ہوتی، اور اللہ جل شانہ اس کی ضرورتیں اس کی وجہ سے پوری کر رہا ہوتا۔ آئینونی یا عباد اللہ، یا عباد اللہ آئینونی، عجب دعا ہے، بہت طاقتور دعا ہے۔ میرے پاس ایک جوان آیا، مجھ سے کہنے لگا بس زندگی میں بھٹکا ہوا ہوں، راہیں دیں۔ میں کہ میں بھی تلاش کر رہا ہوں، تو بھی تلاش کر۔ ہنس کے کہنے لگا آپ مجھ سے بڑے ہیں، آپ نے تلاش زیادہ کیا ہوگی، جو آپ نے تلاش کیا مجھے ہی بتا دیں۔ میں نے کہا میں نے ایک چیز تلاش کی ہے، تو بھی کر۔ میں نے کہا یہ دعا پڑھ اور کہ اللہ بھٹکا ہوا ہوں، سچی راہوں سے ہٹا ہوا ہوں، غلاظتوں خباثتوں نجاستوں کی دنیا میں کھو چکا ہوں، راہ دکھا۔ او مائی گاڈ، شو می دی لائٹ، راہ دکھا۔ میں کہ یہ دعا پڑھ اور اللہ سے سچی راہیں مانگ، سچی راہیں مانگ، پڑھ، اور پڑھ بے قرار ہو کے۔ اصل میں ہم دعائیں پڑھتے ہیں، مانگتے نہیں۔ دعائیں پڑھتے ہیں، مانگتے نہیں۔ جب دعائیں مانگی جاتی ہیں نا، وہ عرش کو ہلاتی ہیں۔ مظلوم کے پاس کون سا اسم اعظم اس نے پہلے سے یاد کیا ہوا ہوتا ہے؟ بس وہ دل سے نکلتی ہیں دعائیں مظلوم کی، اور وہ مسلم ہے یا غیر مسلم، کوئی ہے مظلوم، اس کے لیے شرط نہیں، اور عرش الہی کو ہلا دیتی ہیں اور فیصلے اتروا دیتی ہیں۔ ہم دعائیں پڑھتے ہیں، مانگتے نہیں، دعائیں پڑھتے ہیں۔ مانگی جانے والی دعائیں ان کی طاقت اور ہوتی ہیں، ان کی قوت اور ہوتی ہے۔ تو میں نے اس جوان سے کہا، میں نے کہا یہ پڑھ اور اللہ سے کہے اللہ کوئی راہیں عطا فرما، کوئی سچی راہیں عطا فرما، کوئی ایسا عطا فرما کہ مجھے راہیں چاہیے، بھٹکا ہوں، کچھ نظر نہیں آتا۔ اور دوسرا، مولا میں بے بس ہوں، میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں، میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، میں تقوی والی زندگی چاہتا ہوں، میں گناہوں کی زندگی چھوڑنا چاہتا ہوں، اے اللہ میں بے بس ہوں، تو بے بس نہیں ہے۔ تو دوستو حضرت طارق محمود صاحب نے ایک ورڈ بتایا، آئینون یا عباد اللہ، یا یہ اس طرح پڑھیں یا عباد اللہ آئینونی، ٹھیک ہے، آگے پیچھے کر کے ہے۔ تو دو روایتیں حضرت صاحب بتا رہے ہیں کہ ملتی ہیں۔ تو ہم قبرستان میں تھے، وہ کسی جگہ گیا، مجھے اب نام یاد نہیں ہے، ویڈیو میں دیکھ لیں، خیر وہ گیا اور قبرستان میں گم ہو گیا، کافی بڑا تھا۔ تو وہ کہہ رہا ہے میں نے پڑھا اور یہ میں نے کہا اس راستے چلو، تو سیدھا جلدی سڑک پر ہم پہنچ گئے۔ تو کہنے کا مقصد ہے اس کا بہت فائدہ ہے، آئینونی یا عباد اللہ، یہ پڑھیں، ٹھیک ہے، یا یہ پڑھیں یا عباد اللہ آئینونی، تو اللہ پاک مدد فرمائے گا، غیبی مدد فرمائے گا۔ تو دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کے اچھے سے ویڈیو کلپ دیکھنے کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، ابھی تک ویڈیو کو لائک شیئر نہیں کیا وہ بھی کر لیں۔ جو میرے سبسکرائبر ویورز ہیں ان کا دل سے شکریہ۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، دیجیے اجازت، اللہ۔